صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه محمد صلى الله عليه وسلم السلام تاج بخشے اولیاء رحمت عالم محمد مصطفیٰ السلام تاج بخشے اولیاء رحمت عالم محمد مصطفیٰ السلام حضرت مشکل کشا کر مدد مجھ پر علی شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ السلام خواجہ بصری حسن کر عنایت متعوب حمیتن السلام عبد احاد ابن زید درد غم میں ہو گیا ہوں ست خید السلام حضرت فضیل ابن عیاس کرتا میرے تن زہر دوریاس السلام مقتدائے اولیاء خواجہ ابراہیم آدم بادشاہ السلام ابو عشق کی ہو متشی یا صدی دو دن حضیف مرشی السلام عالم ہر تر سر حضرت خواجہ حمیم و دلیر السلام حضرت علوی دنور جلد مطلب میرے دل کی لاؤبر السلام چشتیوں کے تاج سر خواجہ وادی صاحب چشتی نامور السلام چشتیوں کے پیشوا یا ابو احمد شاہ ہر بشرا السلام درد مندوں کی دوا وہ محمد ابن احمد رہنما السلام یوسف چشتی میرے پار جلدی میری کشتی کیجیے السلام خواجہ مولود چشت روزہ دلوں میرا رشک بہشت السلام پیر مہاجی شریف رنگ غم میں ہو گیا ہوں میں نہیں السلام خواجہ عثمان ہارونی دو جہاں سے کیجیے مجھ کو غنی السلام خواجہ ہند الولی ہو روا بندے کا مقصود دلی السلام دل خطب مدا خواجہ خود بولن کا کی اختیار السلام ابو میرے دل کو شاد کر تم فرید و دین ہو گنج شکر السلام ابو رحم کیجے نگاہ یا نظام و دین محبوب الہ السلام ابو ہو میرا تازہ یا نصیر و دین کرو روشن چراغ السلام ابو دور ہو رنج تاب یا کمال و دین لمحہ لہب السلام ابو کیجے میری مدد یا سراج و دین محبوب سماج السلام ابو شاد ہو قلب حزین حضرت شیخ المشائخ الدین السلام ابو دور ہو میری گلا شیخ محمود الفراجن پیشوا السلام ابو بخش دے میری خطا شاہ جمال الدین جمن السلام ابو رحم کر شیخ انام جب حسن ہے اور محمد تیرا نام السلام مظہر اللہ الصمد المداد شیخ محمد المداد السلام خدا بصیر السلام رحم کر یا شیخ یا غلام السلام راحت جان علی شہ کلیم اللہ بہاد ولی السلام زینت اور رنگ چیش یا نظام و دین ہوتا زامری پیش السلام کاشف سرنہا المدد یا فخر دل فخر جہاں السلام دوٹی رنگ بلا خواجہ نور رحمان باصفا السلام خواجہ روشن ضمیر حضرت شہ سلیمانی دستگیر السلام مجھ کو باز بس بے کلی آ جا حافظ محمد یا علی السلام پیشوائے اولیاء مرزا سردار بے خلندر باصفا السلام عرۃ الوسقائے دین یا محمد بیگ شاہ عارفین السلام حضرت سلطان علی ثانی مشکل کشاوہ کے ولی السلام ابو فہ السلام واقف راز خفی پیر عبداللہ میاں حق کے ولی السلام ابو فیض ہم بنزول
مخزن فيصل هم عيب رسول السلام ابو فيض هو حمط النزول مخزن فيصل هم عيب رسول السلام اي جامع نقطة نماس مرحبا يا هادي خاجة اياس السلام اي جامع نقطة نماس مرحبا يا هادي خاجة اياس السلام اي خاجة شمشير علي جلا دو مرداد لنکو اے میرے زندہ ولی السلام اے خواجہ شمشیر علی جلا دو مرداد لنکو اے میرے زندہ ولی السلام اے تاج بخش اولیاء رحمت عالم محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ وہ صورت بھی صورت حق ہے صورت بھی صلی اللہ وہ صورت بھی صورت حق ہے صورت بھی شمس و قمر ہے اسی کے نور نور کا دریا صورت بھی شمس و قمر ہے اسی کے نور نور کا دریا صورت بھی صلی اللہ صورت بھی صورت حق ہے صورت بھی نور مجسم حق میرا بھی نور ہی نور میرا بھی نور مجسم حق میرا بھی نور ہی نور میرا بھی صلی اللہ صورت بھی صورت حق ہے صورت پیر عاشق ہوتے یوسف ہوتے دیکھتے گر وہ صورت پیر عاشق ہوتے یوسف ہوتے دیکھتے گر وہ صورت پیر رب خود بن کر خود کو دیکھا آئینہ اپنا صورت پیر رب خود بن کر خود کو دیکھا آئینا اپنا صورت پیر صلی اللہ صورت پیر صورت حق ہے صورت پیر قدرت حق کو دیکھا نظر سے کیا ہے تماشا صورت پیر قدرت حق کو دیکھا نظر سے کیا ہے تماشا صورت پیر دید حق ہے دید پیر اللہ اللہ صورت پیر دید حق ہے دید پیر اللہ اللہ صورت پیر صلی اللہ وہ صورت پیر صورت حق ہے صورت پیر نائب دل میں کر لے تصور بس ہے وسیلہ صورت نائب دل میں کر لے تصور بس ہے وسیلہ صورت پیر صلی اللہ وہ صورت پیر صورت حق ہے صورت پیر صلی اللہ علیہ وسلم صدقے میں ہو تمہارے ہم سب کا بیڑا پار خواجہ ایاز میرے گمنام نامدار صدقے میں ہو تمہارے ہم سب کا بیڑا پار خواجہ ایاز میرے گمنام نامدار ہے التجائے میری تم سے ہے بار بار ہے التجائے میری تم سے ہے بار بار محتاج کرم آپ کی ہوں میرا ہوں میرا پار محتاج کرم آپ کی ہوں میرا ہوں میرا پار صدقے میں ہو تمہارے ہم سب کا بیڑا پار خواجہ ایاز میرے گمنام نامدار یا میرے پیر اب کرم کا بار ہے
एक नजर में मेरा बेड़ा पार है। या मेरे पीर अब करम का बार है, एक नजर में मेरा बेड़ा पार है। सदखे में हो तुम्हारे हम सब का बेड़ा पार। खाजा अयाज मेरे तुम नाम नाम आस्ताने आलिया पर झुकी मेरी जग में नियाज है। फैसला मेरा तो तुम्हारे हाथ है। आस्ताने आलिया पर झुकी मेरी जग में नियाज है। फैसला मेरा तो तुम्हारे हाथ है। सदखे में हो तुम्हारे हम सब का बेड़ा पार। खा जाया दर पे आकर फरियाद की है निसार। सुन लो मेरी अर्जी, मुझे शाद करो या ना शाद करो आपकी मर्जी। दर पे आकर फरियाद की है निसार। सुन लो मेरी अर्जी, मुझे शाद करो या ना शाद करो आपकी मर्जी। सदखे में हो तुम्हारे हम सबका बेड़ा पार। आजा اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم بسم الله الرحمن الرحيم قل الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل والله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل والله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد من شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس مالك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس مالك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس مالك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم فاتحة الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم الضالين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة مما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك لهم الذنب بما أولئك
أولئك هم المفلحون. وإلهكم الله واحد إله ورحمن رحيم. وإلهكم الله واحد إله ورحمن رحيم. وإلهكم الله واحد إله ورحمن رحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. لا تأخذ سنة ولا نوم. له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لله ما في السماوات وما في الأرض. لله ما في السماوات وما في الأرض. إن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله ولا نفرق بين أحد من رسله. فقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملت على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. واغفرنا واغفر لنا وارحمنا. وافعنا واغفرنا وارحمنا. أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى سيدنا مولانا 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 محمد وعلى يا حيوم يا خيوم وسامح محمد صلى الله عليه وسلم. اللہ جو بھی کچھ پڑے گا اسلام کا ثواب اس فاتحہ کا ثواب نظر اللہ نیاز رسول اللہ حضرت مصطفیٰ علیہ السلام حضرت بی بی خاتم جنت علی کرم اللہ وجہ حسن علیہ السلام حسن علیہ السلام شہید کربلا چشتی قادم چشتی کے بچے کا حضرت پرانے کی سے عظیم دسی رحمت اللہ علیہ حضرت خواجہ غریب الناس رحمت اللہ علیہ اللہ میں غریب الناس رحمت اللہ علیہ سرکار کے وسیلے سے اس روح زمین پر جتنے اولیاء کرام نے سب اولیاء اللہ قربان حضور کے رہنگار کے پہنچے اور مغفرت رحمت نازل فرمائے. اللہ علماء کے رحم رحمت نازل فرما. اللہ کرم فرما رحم فرما. میرے مولا نائب سرکار خواجہ سرکار شانتی جی سرکار ولی سید نظر سید خلیفہ رحمت نازل فرمائے. اور یہاں کے جتنے بھی مرمین بھائیاں ہیں مرمل پیر بھائیوں کو مغفرت رحمت نازل فرمائے. اللہ ان کے خطاؤں کو معاف کرے گناہوں کو معاف کرے. یا اللہ کرم کرے کرم کی نظر رکھے رحمت نازل فرمائے. یا اللہ رحمت نازل فرمائے. کرم ہو کرم ہو کرم کی نظر ہو. یا اللہ ہمارے خطاؤں کو معاف کر دے. یا اللہ ہمارے بہن بھائیوں کو صحیح راستہ چلانے کی توفیق دے. یا اللہ ہر مشکل کو آسان کر دے. یا اللہ سب کے دلوں میں اچھی محبت رکھے پیر و مرشد کی. یا میرے مالک دو جہاں سب پھر بہنوں بھائیوں کے سب کے پریشانیوں کو دور کریں. میرے مولا ہر وہ اچھے مقصدوں کو کامیاب بنائے اور برے مقصدوں کو دور فرمائے. اللہ برے طریقے سے دور فرمائے. اللہ صحت تندرستی دے. اللہ ہمارے بچوں کو پڑھنے کی ہدایت دے. اچھا پڑھنے کی ہدایت دے. دین کی پڑھائی دے. دنیا کی پڑھائی دے. یا اللہ صحت تندرستی رکھے. ہر وہ بلا آفات سے بچائے. یا اللہ آسمانی زمینی جتنے بھی بلائیات ہیں سب سے دور کرے. حفاظت فرمائے. صحیح راستہ چلائے. سب بہنوں بھائیوں کو جتنے بھی ہیں بیٹے بیٹیاں ان کو شادیاں بآسانی سے کرا دے. ہر مشکل کو آسان فرمائے. یا اللہ سب کے اچھے مقصدوں کو کرم کرے. کرم سے نماز دے. میرے مولا شاہ مردان شیر اعظم فتح پروردگار لا فتح الا علی لا سیف الا ذی الفقار ہر وہ بلا رد باشین بہت تار باشین صلی اللہ علیہ وسلم حل کرو مشکل کو شاہ یا سروے جنب اکرام یا علی یا علی غسی اعظم بسجد باقی اللہ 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 محمد رشید اللہ ربنا آتنا فی الدنیا حسنت و فی الاخرت حسنت و قینا عذاب النار. تم کرم کے دھنی ہو کرم کیجئے.
يا رسول الله لله رحم کیجئے تم کرم کے دھنی ہو کرم کیجئے يا رسول الله لله رحم کیجئے اللهم صل على سيدنا مولانا اللهم صل على سيدنا